जितना बेलगाम पाकिस्तान में था उतना किसी मगरबी मुल्क में नहीं था। किसी जमहूरी मुल्क के मीडिया हाउस ने कभी भी अपनी फ़ौज, अपनी अदालतों, अपने इदारों पर इल्ज़ाम नहीं लगाए, लेकिन इस मुल्क में हुआ। किसी जमहूरी मुल्क ने आज़ादी इजहार के नाम पर अपनी फ़तह को शिकस्त में नहीं बताया, लेकिन इस मुल्क में ये भी हुआ, ये भी देखा गया। कुछ लोगों ने चैनल पर बैठकर कहा कि पाकिस्तान 1965 की जंग हारा था। कोई जीती हुई जंग जो है उसको भी हारा हुआ बताता है। अपने मुल्क की जीती हुई जंग को आप हार बता रहे हो। किसी जमहूरी मुल्क के मीडिया हाउस ने अपने मुल्क की असास पर हमला नहीं किया, लेकिन हमारे मुल्क में ये भी हुआ। अब इस पर भी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह कह लें आप लोग कि हमारे मुल्क में ये हुआ। हमारे मुल्क में एक चैनल पर बैठकर कहा गया कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर नहीं बनाया गया था। किसी जमहूरी मुल्क के मीडिया हाउस में आप देखें अपने मुल्क का इस तरह का इमेज कभी दिखाया गया हो? कभी भी नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। लेकिन हमारे मुल्क में सहाफ़त के नाम पर पाकिस्तान के नक्शे से मकबूजा कश्मीर को ही निकाल दिया गया। किसी जमहूरी मुल्क के मीडिया हाउस ने किसी दहशतगर्द का ताल्लुक अपने मुल्क से नहीं जोड़ा होगा, लेकिन हमारे मुल्क में सहाफ़त के नाम पर अजमल कसाब का गाँव तक दिखा दिया गया। किसी जमहूरी मुल्क में सहाफ़त के नाम पर किरदार कुशी नहीं की जाती, लेकिन हमारे मुल्क में सहाफ़त की आड़ में जितने ज़ाती हमले किए गए उनकी मिसाल नहीं मिलती। हमारे मुल्क में इस्लाम, जमहूरियत और सहाफ़त के नाम पर वो तमाशा लगाया गया जिसका खमियाजा इस कौम ने भुगता। जब कुर्सी ख़तरे में हो तो जमहूरियत को ख़तरे में डाल दो। जब मिनिस्टर इनक्लेव वापस मांगा जाए तो इस्लाम को ख़तरा लाहक हो जाए। जब आपसे सवाल पूछा जाए, जब पूछा जाए कि जायदादें कहाँ से बनी, कैसे बनी, जब सरकारी इश्तिहारात या नवाजिशात का सिलसिला रुक जाए, जब लिफाफे मिलना बंद हो जाएं, तो कह दो कि सहाफ़त को ख़तरा है। ये तमाशा ख़त्म होना होगा और ये आखिरी कार्ड है जो फेल होने वाला है। इमरान खान का मुकाबला यकीनन एक माफिया से है जो जमहूरियत के नाम पर भी अवाम को लूटती रही, सहाफ़त के नाम पर भी इन लुटेरों को कुछ लोग तहफ़्फ़ुज़ देते रहे और इस्लाम के नाम पर कुछ लोग इनकी ढाल बने रहे। सदीक, अभी भी हम क्लिप्स चला रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से सीनियर सहाफ़ियों ने सवाल पूछे और मैंने बार बार पूछा कि क्या नवाज शरीफ के दौर में किसी सहाफ़ी में इतना हौसला, इतनी हिम्मत थी कि नवाज शरीफ से ऐसा सवाल पूछे कि किसका गिरेबान पकड़ा जाएगा। ये इमरान खान साहब का हौसला है कि उन्होंने सामने बैठ के ऐसे सवाल सुन लिए और जवाब भी दिया बड़े तहम्मुल के साथ। फिर भी कहा जाए कि जी सहाफ़त कैद है, और कितनी आज़ादी चाहिए इन्हें? देखिए, बात यह है कि किस बुनियाद पे कहा जा रहा है कि मीडिया आज़ाद नहीं है। जो मीडिया के फिरौन को जो पकड़ा गया है उसकी करप्शन, लूटमार और नवाज शरीफ के साथ मुकाबले, उस पर कहा जा रहा है कि मीडिया आज़ाद नहीं है। जबकि जिस शख्स को पकड़ा गया है वो शख्स खुद कहता है कि मेरा ये बिजनेस है और मैं बिजनेस कर रहा हूँ और कारोबार कर रहा हूँ। यानी वो खुद भी ये नहीं कह रहा कि मैं सहाबत कर रहा हूँ। तो उसको बुनियाद बना के कहा जा रहा है कि जी मीडिया आज़ाद नहीं है। दूसरी बात यह है जो आपने बात की, भाई अगर आपने गिरबान पकड़ना है तो गिरबान आप पकड़े किसका? शहबाज शरीफ साहब का, कि आपने 10 साल तक आप वज़ीर आला पंजाब रहे और 10 सालों में 11 करोड़ पंजाब के लोगों के लिए सिर्फ 1000 वेंटिलेटर्स हैं। उसका गिरबान पकड़े ना, उससे पूछें कि उसने हेल्थ के ऊपर कितना खर्चा किया। देखें डॉक्टर साहबा, जब 2010-11 में डेंगू आया, डेंगू के बाद जब डेंगू आया तो उस वक्त ये पता चला कि पंजाब के अस्पतालों में इतनी जगह नहीं है कि डेंगू के मरीजों को रखा जा सके। और उस वक्त ये बात इस्टेब्लिश हो गई थी कि पाकिस्तान को और पंजाब को अस्पतालों की ज्यादा जरूरत है। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने अस्पताल बनाने की बजाय क्या किया? मेट्रो बना दी, ये सरिये सीमेंट के प्रोजेक्ट्स बनाते रहे, फिर ऑरेंज लाइन 250 अरब से ऑरेंज लाइन बना दी। उन्होंने वेंटिलेटर कितने खरीदे हैं? भाई वेंटिलेटर, अब आप कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं वेंटिलेटर खरीदे। भाई इस वक्त आप कह रहे हैं जब दुनिया में कोई मुल्क वेंटिलेटर देने को तैयार नहीं है, एक साल की बुकिंग हो गई है। आपने क्या किया अस्पतालों में? एक बेड पे 3 मरीज हैं, आपने कितने अस्पताल बनाए? आप तो मेट्रो और वो चीजें बनाते रहे जो नजर आती हैं। उनके गिरबान पकड़ने चाहिए, उनसे पूछना चाहिए जो जाली अकाउंट्स बनाकर और मनी लॉन्ड्रिंग करते रहे। नवाज शरीफ साहब के लिए 9 JIT के 9 वॉल्यूम मौजूद हैं, जरदारी साहब के 25 वॉल्यूम मौजूद हैं। उनके गिरबान पकड़े, उनसे पूछे कि जब पाकिस्तान में पाकिस्तान के लोगों पे जो पैसा खर्च होना था वो आप यहाँ से करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग, लूट मार करके और आप बैरून मुल्क के साथ से जदादे बनाते रहे। आपने उस आवाम के लिए क्या किया जिससे आप वोट लेते हैं? उनके तो आप गिरबान पकड़ते नहीं है। उस इमरान खान का आप गिरबान पकड़िए जो अगले 1.5-2 माह में 10,000 वेंटिलेटर खरीदने जा रहा है, और इस कैफियत में जब दुनिया का कोई मुल्क वेंटिलेटर देने को तैयार नहीं है। और ये भला हो चाइना का कि वो हमसे वो कर रहे हैं। दूसरा, शहबाज शरीफ साहब से पूछें कि वो बड़े भाषण दे रहे हैं बैठ के मीडिया पे, ये करें वो करें फलान करें नहीं करें। उन्हें कहना कि आप कतरियों से कतरी खत तो ले आते हैं,
اب آپ قطریوں کو کہیں نا کہ اس وقت پاکستان کی مدد کریں آپ کے تھرو. آپ سعودی عرب کے ساتھ آپ بڑا دعویٰ کرتے تھے, آپ نے ذاتی تعلقات رکھے, آپ اپنا کردار ادا کریں, ان ملکوں سے جہاں جا کے آپ پناہیں لیتے ہیں, جن کے آپ خط لے کے آتے ہیں, اب آپ تعلقات کا پتہ چلے نا. بات یہ ہے تنقید کرنا آسان ہے, عمران خان صاحب کو سخت لہجے میں بات کرنا آسان ہے. اب آپ جو کہتے ہیں کہ جی ہمیں بازی کا نہ بتائیں, کیسے نہ بازی کا بتائیں؟ جو 5,000 ارب ہم نے اگلے 2 سال میں دینا ہے وہ کس کا لیا ہوا قرضہ ہے؟ اس حکومت کا لیا ہوا قرضہ ہے یا پچھلی 3 حکومتوں کا لیا ہوا قرضہ ہے؟ تو دیکھیں عمران خان صاحب کا یہ بہت اچھا ایک عمل تھا کہ وہ میڈیا کے ساتھ انٹریکشن کر رہے ہیں, وہ خود فرنٹ پہ آ کے عوام کو اعتماد میں لینا چاہتے ہیں اور ان کو لینا بھی چاہیے, وہ سربراہ ہیں اس ملک کے. لیکن یہ جو رویہ ہے یہ کسی طور پہ قابل قبول نہیں ہے. اب یہی وجہ ہے, آپ نے دیکھا ہے پھر ہم میڈیا والے گلہ کرتے ہیں کہ لوگ گالیاں دیتے ہیں. میں اس کی مذمت کرتا ہوں, گالیاں نہیں دینی چاہیے, لیکن مسئلہ یہ کہ لوگ فرسٹریشن نکالتے ہیں, لوگ اپنا غصہ نکالتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ پوری دنیا میں اس وقت کرونا کا رونا ہے اور آپ کو میڈیا کے فرعون کا رونا ہے. آپ کہتے ہیں اس کو کیوں پکڑ لیا, اس کو چھوڑ دو. پورے میڈیا نے ہمیں یہ بتایا کہ شہباز شریف صاحب آئیں گے, وہ جو مسیحا ہیں اس قوم کے, ان کے پاس ایسی ان کے پٹاری کھولیں گے, ایسا حل قوم کو بتائیں گے کہ پوری دنیا دانگ رہ جائے گی کہ کرونا کا اصل حل تو یہ تھا جو شہباز شریف صاحب نے دیا ہے, اور پھر پوری دنیا پاکستان کو فالو کرے گی. اور انہوں نے جب اپنی پٹاری کھولی, اس پٹاری میں سے کیا نکلا کہ میرج کلو رحمان کو رہا کر دینا تو کرونا اب ٹھیک ہو جائے گا. تو بھائی وہ شہزادہ چارلس کو بھی کرونا ہو گیا, اس نے وہاں کس کو پکڑا ہے جو اس کو وہاں پہ کرونا ہو گیا ہے, تو وہ کس کو رہا کرے تو اس کا کرونا جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا. میڈیا کو اس وقت ذمہ دارانہ رول ادا کرنا چاہیے, صحافیوں کو, اینکرز کو ذمہ دارانہ رول ادا کرنا چاہیے. پینک کریٹ نہیں کرنا, خوف نہیں پیدا کرنا, لوگوں کو حوصلہ دینا ہے, عزم دینا ہے, کورونا سے ہم نے لڑنا ہے, ڈرنا نہیں ہے, پینک کریٹ نہیں کرنا, افراتفری. اور ہمیں اپنی ذاتی انائیں, اپنے پرسنل ایجنڈا جو ہے ان کو پیچھے رکھنا ہوگا. ہم بعد میں اسکور سیٹل کرتے رہیں گے, ذاتی ایجنڈے آگے بڑھاتے رہیں گے. اور یہ جو میڈیا کا فرعون ہے نا, اس کو چھوڑ دیں. وہ خود کہتا ہے وہ کاروبار کرتا ہے, آپ کہتے ہیں یہ آزادی صحافت پہ حملہ ہو گیا. بھائی کس بات پہ؟ وہ تو خود کو صحافی نہیں کہتا جس کو آپ کہتے ہیں کہ آزادی صحافت پہ حملہ ہو گیا. وہ کہتے ہیں I'm a businessman, forget about journalism. بالکل بالکل. اور وہ جو بندہ ہے کس کو نہیں پتا. مجھے ویسے بڑا اچھا لگا جب عمران خان صاحب سے پوچھنے کی کوشش کی گئی, میر شکیل کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, جیو کے حوالے سے سوال پوچھا گیا, تو مجھے یہ بڑا اچھا لگا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ اس ٹائم پہ لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ کورونا کے حوالے سے بات سننا چاہ رہے ہیں. اس کے بارے میں تفصیلاً جواب دے سکتا ہوں آپ لوگوں کو, اور دوں گا. دیکھیں میں نے کل 2 باتیں کہی تھی سب کے بعد. میں نے کہا کہ اس 2.5 گھنٹے کی بریفنگ نے عمران خان کے سیاسی قد کاٹ میں جتنا اضافہ کیا, اتنا کوئی حکمران 2.5 سال محنت کے بعد اپنا قد کاٹ عوام میں بڑا نہیں کر سکتا. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ میڈیا نے جن کا ایجنڈا یہ ہے کہ اس حکومت کو ناکام کرنا ہے, انہوں نے پچھلے 2.5 سال میں یا عمران خان کو نقصان پہنچانا ہے, انہوں نے 2.5 سال میں پچھلے میں مل کے عمران خان کو اتنا نقصان نہیں پہنچایا جتنا ان اینکرز نے 2.5 گھنٹے کی بریفنگ میں عمران خان کو فائدہ پہنچا دیا ہے. بھائی آپ کورونا کی بات کریں, آپ عوام کی بات کریں, آپ وہاں بھی اپنا جو ہے وہ, مجھے ایک لفظ ہے وہ میں کہتا نہیں ہوں, آپ اپنا رونا لے کے بیٹھ گئے وہاں پہ. آپ کو یار میش کلو رحمان اس ملک کا کب سب سے بڑا مسئلہ بن گیا ہے. مطلب اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت. اس پورے ملک میں نا سب سے بڑے 2 معصوم ہیں, ایک میش کلو رحمان اور ایک وہ ماریا بی والے کا خامد. اس وقت وہ معصوم ہیں 2 جو پورے پاکستان کے سب سے زیادہ مظلوم اور معصوم ہیں. ان 2 کے ساتھ اگر انصاف ہو جائے تو پاکستان سارا ٹھیک ہو جائے گا. تو یہ کیا طریقہ ہے بھائی؟ آپ عوام کی بات کریں, آپ غریب کی بات کریں, آپ وہی ایلیٹ کا اشرافیہ کا درد لے کر بیٹھ گئے, اپنے ذاتی جھنڈے آپ لے کر بیٹھ گئے. تو یہ نامناسب رویہ تھا, اور عمران خان صاحب نے بڑے پن کا مظاہرہ کیا, تحمل سے سوالوں کا جواب دیا, اور اس کے ان کو سیاسی طور پر بھی ہر حوالے سے ان کو فائدہ. اور اس بات کا بالکل, اگر آپ سمندر کو کوزے میں بند کریں تو ایک ہی بات کہ وقت ان تمام باتوں کا نہیں ہے. اسلام, جمہوریت اور میڈیا, ان 3 ناموں کا استعمال اس ملک میں بہت بے دردی سے کیا گیا. ان تینوں چیزوں کو موقع اور وقت کی مناسبت سے اپنے مخالفین کے خلاف بھرپور استعمال بھی کیا جاتا رہا. اسی ملک کی تاریخ ہے کہ جب انتخابات میں بدترین شکست ہوئی تو مخالفین نے سیاسی احتجاج کو مذہبی رنگ دے کر ایک جمہوری حکومت کا خاتمہ بھی کر دیا. اسی ملک میں دیکھا گیا کہ جب بھی اپنی کرسی کو خطرہ ہوا, جمہوریت خطرے میں ہے کا نعرہ بلند ہوا, اور اس نعرے کے سائے تلے تمام وہ افراد جن پر عوام کے ٹیکس کا پیسہ چوری کرنے کا الزام ہے اکٹھے ہوئے, اداروں کو لان تان کیا, اداروں پر حملے کیے, اداروں کو دھمکیاں دی. اور اسی ملک میں پھر دیکھا گیا کہ آزادی اظہار رائے کے نام پر ملک کے خلاف, ریاست پاکستان کے خلاف, پاک فوج کے خلاف, اداروں کے خلاف وہ نشریات چلائی گئیں جس کا کسی مہذب جمہوری معاشرے میں تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. اسی ملک میں دیکھا گیا کہ صحافت کے نام پر کردار کشی بھی کی گئی, اور اسی ملک میں دیکھا گیا کہ صحافت کے نام پر لفافے لیے گئے, بڑے بڑے لفافے جو جیب میں بھی نہیں آ سکتے تھے وہ بھی لیے گئے, اور پھر سیاسی اشرافیہ کی کئی سالوں تک مدح سرائی کی گئی.
ان لفافوں میں سے ایک لفافہ ابھی حال ہی میں پکڑا گیا، جس کی وجہ سے ایک میڈیا کا ڈان جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے۔ وہ لفافہ دیا تھا ایک بڑی سیاسی جماعت کے تاحیات قائد نے، اس وقت جب وہ وزیر اعلیٰ تھے۔ یعنی یہ سیاسی اشرافیہ اور صحافتی اشرافیہ کا گٹھ جوڑ بہت پرانا ہے۔ اسلام، جمہوریت اور آزادی اظہار رائے، یہ تین ایسے ستون بنائے گئے جن کی بنیاد پر اس ملک میں ہماری جمہوری حکومتیں چلتی رہیں۔